मौलवी फजलुर रहमान पिछले कोई 1.5-2 हफ्ते से इंतहाई घटिया और गलीज किस्म की ज़बान पीटीआई के कारकुनान और पीटीआई की जो ख़वातीन कारकुनान हैं या पीटीआई से मुतल्लिका जो ख़वातीन वोटर्स हैं उनके हवाले से इस्तेमाल कर रहा है और बैठ के उसका वैसे ज़हनी हालत ख़राब हो चुकी है पिछले कई सालों से। एक अली अमीन गंडापुरी काफ़ी है उसके लिए, डेरा इस्माइल खान में उसका होश ठिकाने लगाने के लिए, लेकिन क्योंकि उसकी सियासत बिल्कुल साफ़ हो चुकी है, एक वो एमल वली खान और गफ़ार खान का वो पोता और पड़पोता जिसके दादे ने भी जो है वो पाकिस्तान में दफन होना पसंद नहीं किया। वो जनाब कांग्रेसी गांधी थे, जनाब सरहदी गांधी थे मशहूर ज़माना। उसका दादा ने भी जनाब कबूल नहीं किया पाकिस्तान के साथ रहना। 1946 का मशहूर ज़माना इलेक्शन, जिस इलेक्शन की वजह से पाकिस्तान की बुनियाद पड़ी थी, उस इलेक्शन के अंदर सारी दुनिया जानती है बलोचिस्तान का जो गांधी था वो अब्दुल-समद अचकज़ई, महमूद खान अचकज़ई का बाप था, और एमल वली खान का दादा गफ़ार खान सरहदी गांधी था जिसने खुला के पाकिस्तान की मुखालफत में इलेक्शन में हिस्सा लिया था। और फिर पाकिस्तान में मरने के बाद उसने दफन होना गवारा नहीं किया था। उसने कहा था मुझे जलालाबाद दफन किया जाए, तो जलालाबाद में उसकी कब्र है। वो कहता है कि इमरान खान को ठिकाने लगा दो। और ये मौलवी फजलुर रहमान कहता है जनाब हम ज़मीन गर्म कर देंगे और जनाब तितलियों को मसल देंगे। मौलवी फजलुर रहमान, तुम जहाँ पे बैठोगे वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा तुम खड़ा कर सकते हो, और कुछ और चीज़ अगर अपने उस बैठने के अमल को और थोड़ा आगे बढ़ाओगे तो थोड़ा बड़ा खड़ा कर लोगे। इससे ज़्यादा तुम कुछ नहीं कर सकते, इससे ज़्यादा तुम कुछ नहीं कर सकते। तुम वो मकरू और गलीज चेहरा हो और तुम वो मकरू और गलीज करैक्टर हो इस पाकिस्तान की सियासत में। मेरा एक देवबंद घराने से ताल्लुक है, फ़ख्र है मुझे। तुम उलमाए देवबंद की जनाब इज्जत और वकार की शान के ऊपर दबाओ। मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, और तुम उलमाए देवबंद की वो अजीमुशान दीन की जो खिदमात हैं, आज तुम उलमाए सू बन के तुम उसको जनाब अपने ख़ानदान के लिए और अपनी पेट पूजा के लिए इस्तेमाल कर रहे हो। आखिरी एक ब्रेकिंग न्यूज़ मैं दूंगा इस मौलवी फजलुर रहमान को, और पाकिस्तान की एजेंसियों और अदारों को भी कहूँगा इसकी इन्वेस्टिगेशन करे। तुम कहते हो इमरान खान यहूदी एजेंट, इंडियन एजेंट और क्या क्या एजेंट। मैं एक बात ब्रेकिंग न्यूज़ आपको दे रहा हूँ, 7 अप्रैल से लेके 9 अप्रैल 2017 JUI की 7 साला तकरीबात हुई थी KPK में। उस 7 साला तकरीबात में इंडिया से 50 बंदे आए थे, 50 बंदे। उस वक्त की हुकूमत जो नून लीग की थी उसकी अप्रूवल के साथ उनमें से किसी बंदे की ना सामान की चेकिंग हुई थी, ना उन बंदों की ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन हुई थी। वो 50 के 50 बंदे इंडियन रॉ के बंदे थे, और वो जो डॉलर्स के थैले और ब्रीफ केस भर के लाए थे वो इस इंडिया के उस एजेंट को लेके आए थे कि जिसने एक दफ़ा नहीं पिछले 25 सालों में इंडिया में खड़े होकर कहा था। मौलाना गफूर हैदरी और मौलवी फजलुर रहमान मुशर्रफ दौर के अंदर इंडिया गए थे और वाघा बॉर्डर पे इंडिया वाली साइड पे खड़े होकर इन्होंने कहा था कि जनाब शुक्र है मेरे बुजुर्ग जो है वो पाकिस्तान की बनाने की गलती में शामिल नहीं थे, और उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान और इंडिया की कन्फेडरेशन बननी चाहिए, इनकी जनाब खारजा और इनकी दाखिला और इनकी तमाम मामलात जो है वो मुश्तरका होने चाहिए। ये वो इंडियन एजेंट है जिसके बाप दादा ने भी, जिसके अबाव अजदाद ने भी, और आज वो खुद भी वो उसके इशारे पे नाच रहा है। मैं मुतालबा करूंगा वो जो 50 बंदे आए थे वो इंडियन रॉ के बंदे थे और 2017 में आए थे, पूछा जाए कि वो वहाँ पे कौन से थैले और ब्रीफकेस भर के लाए थे। तो मौलवी फजलुर रहमान, तुम बात करने से पहले 100 दफ़ा सोचा करो। ना तुम्हारा चेहरा है, गलीज ज़बान, और अपने गलीज चेहरे को औरतों के हवाले से इतना घटिया तरीके से इस्तेमाल ना करो। तुम दीन का नाम इस्तेमाल करते हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम जिस अंदाज से ख़वातीन के हवाले से गुफ्तगू करते हो, इंशाअल्लाह आने वाले इलेक्शनों में तुम 100% KPK से एलिमिनेट हो जाओगे इमरान खान साहब की क़यादत में और PTI के झंडे तले इंशाअल्लाह। ऑपरेशन रद्दुल साजिश का पार्ट 1, उसका पार्ट 1 चौधरी परवेज़ लाई साहब की वज़ारत आला के बाद, सब्तैन खान साहब की स्पीकरशिप के बाद, वासिक कयूम साहब की डिप्टी स्पीकरशिप के बाद आज अल्लाह पाक के करम से वो ऑपरेशन रद्दुल साजिश का पहला पार्ट कंप्लीट हो गया
اب اگلا پارٹ سیکنڈ وفاق کے اندر چیری بلاسم کرائم منسٹر کو اتارنا اور اتار کے 2/3 میجورٹی کے ساتھ اس شاہی صفت قائد عمران خان کو برسر اقتدار لانا، وہ اس کا پارٹ 2 ہے، اور اس کی تیاری اب اللہ پاک کے کرم سے شروع ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ وہ بھی اپنے انشاءاللہ منتھ کی انجام تک اور منتھ کی اینڈ تک آئے گا، اور پوری پاکستانی قوم اپنے قائد کو 2/3 میجورٹی کے ساتھ برسر اقتدار لے کر آئے گی۔ دوسری چیز سب سے امپورٹنٹ میں آج اس میڈیا ٹاک کے ذریعے سے آپ کے سامنے رکھوں گا، اس وقت پی ٹی آئی کے خلاف ایک آخری ٹول کے طور پر ممنوعہ فنڈنگ کیس، بڑا اس کا جناب پچھلے 4-5 مہینے سے بہت زیادہ شور تھا، لیکن اب آپ آخری جو 6-7 دن ہے جس میں یہ پوری آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن ناکام اور نامراد ہو گئی، اور آپریشن رجیم چینج اپنے منتھ کی انجام تک پہنچنا شروع ہو گیا، آپریشن رد السازش کامیاب ہونا شروع ہو گیا۔ اب انہوں نے آخری ٹول کے طور پر اس وقت ممنوعہ فنڈنگ کیس کے اوپر بڑا کڑائی میں ابال لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بنیادی طور پر یہ فارن فنڈنگ کیس نہیں ہے، فارن فنڈنگ کیس نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے خلاف چل رہا ہے، ہمارا تو ممنوعہ فنڈنگ کیس ہے۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس پولیٹیکل پارٹی الیکشن ایکٹ 2017 کے مطابق اس میں زیادہ سے زیادہ اس کی سزا جو ہے وہ آپ کی اگر ممنوعہ قرار پا جاتی ہے کوئی فنڈنگ کسی پارٹی کو تو وہ فنڈنگ ضبط ہو جاتی ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی سزا یا کوئی اس کی جزا نہیں ہے۔ لیکن میں آج اس میڈیا ٹاک کے ذریعے سے کچھ موٹی چیزیں پنجاب اسمبلی کے باہر کھڑے ہو کے آپ کے سامنے کروں گا۔ اچھی خاصی چیزیں پچھلے 3-4 دنوں میں پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے بیان کر دی ہیں، لیکن تذکیر کے طور پہ دوبارہ یہ کیس 2017 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق تینوں پارٹیوں کے خلاف یکساں چل رہا ہے۔ سپریم کورٹ نے 2017 میں فیصلہ دیا تھا کہ تینوں پارٹیز پی ٹی آئی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، الیکشن کمیشن تینوں پارٹیوں کے حوالے سے جو کوئی درخواست آئی ہے اس میں ان کی ممنوعہ فنڈنگ کیس، فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے انویسٹیگیٹ کرے۔ 2017 سے لے کے اب تک 5 سالوں میں تقریباً تمام کی تمام پروسیکیوشن کمپلیٹ ہو چکی ہے تینوں پارٹیز کے خلاف، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ تینوں پارٹیز کا مشترکہ ایٹ اے ٹائم فیصلہ دینا ہے۔ یہ 2017 میں سپریم کورٹ نے دیا ہے۔ اب اس میں پوزیشن کیا ہے؟ ہم نے جناب اپنی سکروٹنی کے حوالے سے تمام جو 40-50 ہزار ڈونرز تھے ان کی پوری ڈیٹیل، ان کے شناختی کارڈ، ان کے ویئر اباؤٹس، ان کے پرٹیکولرز، ان کی ایک چیز ہم نے الیکشن کمیشن میں سبمٹ کروا دی ہے۔ دوسری طرف ہماری جو دوسری 2 پارٹیاں ہیں جو اس وقت بڑا چلا رہی ہیں، چیخ رہی ہیں اور بڑا ٹیمپو بنا رہی ہیں اپنی طرف سے، حقیقت یہ ہے کہ 76 کروڑ تقریباً 72 کروڑ نون لیگ کا 72 کروڑ روپیہ ہے جو فارن فنڈنگ ہے، جس کا ریکارڈ ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ اس 5 سال کی ہیئرنگ کے اندر ثابت ہو چکا ہے الیکشن کمیشن کے اندر 72 کروڑ روپے کی فنڈنگ ہے، فارن فنڈنگ، جس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے کہ کہاں سے آیا، کیوں آیا، کس نے دیا، اس کے ویئر اباؤٹس کیا ہے، اس کا نام کیا ہے، اس کا شناختی کارڈ کیا ہے، وہ پاکستانی ہے، وہ پاکستانی نژاد ہے، وہ ڈبل نیشنلٹی رکھتا ہے نہیں رکھتا ہے، کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ اور پیپلز پارٹی کا 36 کروڑ روپیہ ہے، 36 کروڑ روپیہ جس کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے۔ پھر دوسری بڑی امپورٹنٹ چیز سن لیں، تقریباً 9 اکاؤنٹس ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو انہوں نے چھپائے ہوئے ہیں، اس کا ابھی تک کوئی ریکارڈ نہیں دیا جا رہا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں اس طرح کی اور مزیدار بات یہ کہ یہ دونوں پارٹیاں پراپر اس 5 سال کی انویسٹیگیشن کے اندر ثابت ہو چکا ہے کہ چور چوری سے تو جائے، ہیرا پھیری سے نہ جائے کہ عین مترادف یہ اپنا مرغوب مطلوب مشغلہ منی لانڈرنگ، انہوں نے اپنے پارٹی اکاؤنٹ سے بھی منی لانڈرنگ اربوں روپے کی ہوئی ہے، اربوں روپے کی منی لانڈرنگ، اور یہ ساری چیزیں ثابت ہیں۔ تو جناب ہم بڑا اوپنلی کہیں گے، اگر کسی کے وہم و گمان میں ہے کہ وہ اس ممنوعہ فنڈنگ کیس کے ذریعے سے کوئی ویسٹرن انٹرسٹ پی ٹی آئی کے خلاف گین کر لے گا یا ہمارے چیئرمین عمران خان صاحب کے خلاف، تو وہ عقل کا اندھا اور دانش کا لولا اور لنگڑا وہ اپنے دماغ میں ڈال لے کہ ایسی کوئی چیز پاکستان کی 22 کروڑ عوام ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہوں گی، اور نہ ہی، اور اس کے جو ریپرکشنز آئیں گے وہ بھی آپ کے سامنے ہوں گے۔
تینوں پارٹیز کا جناب آپ لے کر آئیں، حقائق کی روشنی میں لے کر آئیں، جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے آپ اکٹھا فیصلہ لے کر آئیں. سو بسم اللہ، ہم حاضر جناب. تیر بھی ادھر، کمان بھی ادھر، میدان بھی ادھر، توپ بھی ادھر، سب کچھ ادھر. ہم تو بھاگنے والے نہیں، نہ عمران خان صاحب بھاگنے والے ہیں. تو ایک تو یہ ممنوعہ فنڈنگ کیس کے حوالے سے بڑی پاکستانی عوام بھی کلیئر رہے اور پی ٹی آئی کے کارکنان اور عہدیداران بھی رہے. انشاءاللہ یہ والا ڈھکوسلا بھی ان کے منہ پہ جا کے بجے گا اور یہ منہ کے بل گریں گے.